أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کہیے کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ خیریت سے ہیں نا؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت مند رکھے، خوش رکھے. آمین ثم آمین. آج ہم آپ کو مٹن شامی کباب بنانا بتا رہے ہیں. یہ 500 گرام مٹن ہے، بڑی پیاز ہے کٹی ہوئی، 4-5 لہسن چھلے ہوئے، اور یہ 4 ہری مرچ. گوشت کو کوکر میں ڈال دیں گے. یہ چنے کی دال ہے 2 کپ، جو بھیگنے کے لیے رکھ دیے تھے. ایک ادرک لہسن پیسٹ، یہ پیاز، یہ لہسن ہری مرچ، یہ نمک 2 چمچ، یہ تیل ہے. اب اس کو ہم مکس کر لیں گے. آدھا گلاس پانی، اب یہ کوکر کو ہم چولہے پہ رکھ دیں گے. 20 منٹ تک چولہے کے اوپر رکھ دیں گے. یہ گوشت گل گیا، اب اس کو ہم گرائنڈر میں پیس لیں گے. یہ دیکھیے گرائنڈر میں گوشت ہم پیس لیے، اب اس کے ہم شامی کباب بنائیں گے. لیجیے اب یہ پیسے ہوئے گوشت میں ہم مسالہ ملائیں گے. یہ مرچ پاؤڈر، آپ جتنی مرچ نمک کھانا چاہتے ہیں اتنا ڈال لینا. یہ ہے 1 چمچ دھنیا پاؤڈر، یہ ہے گرم مسالہ 1 چمچ، نمک 1 چمچ، بیسن پاؤڈر، یہ نیمبو ہے اس کا ہم رس ڈال لیں گے اس میں.
हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मसाला इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर रहा है। इसके कबाब बनाएंगे। लीजिए, ये हैदराबादी मटन शामी कबाब तैयार हो गए। बहुत ही लजीज और मज़ेदार है। इस तरीके से आप भी एक बार बना के देखिए तो आप भी बार बार बनाने लगेंगे इसी तरीके से। तो आपको ये शामी कबाब कैसे लगे मुझे ज़रूर बताना। सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। इंशाल्लाह ताला हम कल फिर मिलेंगे। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।